السلام علیکم فرینڈز، کراچی انفو میں خوش آمدید۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک 5 سیٹر صوفہ سیٹ، کافی اچھی کنڈیشن کے اندر ہے، صاف ستھری کنڈیشن ہے، ویڈیو میں آپ لوگ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، کافی ریزنیبل پرائز میں آپ کو یہ دے دیا جائے گا۔ لوکیشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لوکیشن ہے ان کی نارتھ کراچی، نیئر 2 منٹ چورنگی۔ کنڈیشن آپ لوگ ملاحظہ کر سکتے ہیں ویڈیو میں۔ اچھا دوستو، اب پرائس کی بات کرتے ہیں تو ان کی ڈیمانڈ ہے صرف اور صرف 14,000 روپے، جو کہ کافی ریزنیبل ہیں۔ اگر آپ لوگ یہ صوفہ سیٹ لینے میں انٹرسٹڈ ہوں تو اسکرین پر میں آپ کو ان کا نمبر دیتا ہوں، ان کے 2 نمبرز ہیں، کسی بھی نمبر پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ کنڈیشن آپ لوگ چیک کر لیجئے۔ دوستو، ویڈیو میں آپ اس کی کنڈیشن ملاحظہ کر سکتے ہیں، کافی صاف ستھرے صوفہ سیٹ ہیں، پرائز بھی کافی ریزنیبل ہے۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل کے توسط سے ان سے رابطہ کریں گے تو آپ کو مزید تھوڑا بہت ڈسکاؤنٹ دے دیا جائے گا۔ ویسے تو پرائز کافی ریزنیبل ہے، پھر بھی آپ ہمارے چینل کا نام لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو تھوڑا بہت ڈسکاؤنٹ دے دیا جائے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ارجنٹ یہ صوفہ سیٹ سیل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ لینے میں انٹرسٹیڈ ہوں تو ڈائریکٹلی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔